ساگی دعوت کئی ویا سے واجے اوٹ آ کبھی مہمان خانے میں مانی کھڑی آئے ہو بھانی کھڑی آئے ہو کہ اسے بیچارم سہب دس بٹ پاند کھڑی آئے ہو لٹے جو یوتے جیتے رکھی کرے مانی گاؤں آم چے یار دس بٹ پاند لٹے بار ہوا ہے پردہ ڈھوڑے ہوا بھی ہو دماغ سفا دو کرے جام اور اوہر سسن سا کرے دیر جیلی دھوئی دکھا دو جی جو سکر سڑے جیلی کی تھا مانی گاؤں آم چے تو دھوئی دو کون باقی سب آگیاں کدے کہ دسو نمانیاں تو سب آگیاں جو سے ہر تک سمڑی ہوں دس نمان باہ جو شلائے کنور میں شلائے جو سے یادے دسنی سے دوچے پورا سرد اور ہی جو کدے کدے کی سڑی مئی پر لٹے کے اثر بسے اور کچھ نہ کئی زیر چکے ہی کالا باہ پر جو کے ساری دیلا جے گاہر کو دو گڑیاں کرے نبی سے مجھے دعوت دے آیا ان لٹے میں نبی سے مجھے رحمت آتر گیا ہمارے یقین ہو یہ کہ نبی سنگی رحمت آتر ہدا ہم نے یہ دنیا جی مایا پر جہنم جی بابی اصل مستنی آئے مانا سنگی رحمت بیان قیام بنی سواد ابن کبھی لوا بنی سواد ابن کبھی لوا نیک مان جو جے کہ اما آشا رضی اللہ تعالی عنہ وقت آیا چمدر اما آشا اساں تو ماں پشاگا کرو نبی سے جیو خلق تا بدا اخلاق تا بدا اما آشا فرمائی دی قرآن نمڑو کرو خلق حلو قرآن مجھے محمد تی مجھے سنیو خلق اللہ علیہ قرآن بائی نبی آدار بری ابیر کی بیٹا چمدر اما آشا اساں کسان نبی سے جیو خلق دی اخلاق دی رحمت دی کا دار کا مدرہ بدھ دا سے جاتی دی لو خوش نہیں دی اما آشا فرمائے دیانے تاند رجے چوڑے کرے ما آشا آشا کے نبی سے جو تو بات جو دی بدھایا کر کے دو مجھے سنے سے جو خلقا کے دو مجھے سنے سے جو اخلاقا رحمتا کے دی بلنے برکتا ہی برکتا آنے اما آشا کسو بھی بدھائے یہ دکھا رہے گا اما سب آئے دی صبح سے دی ماں مانی بچائے نبی سے دی دربار میں موٹ لی دی ہمیں نبی سے مجھے مانی کھائی تاہا اے بی بی حفصہ جے کہا تب عمر سے دی میانی آن نبی سے دی درباری باب مانی موٹ لی دی وجہ مانی مانی اگر مجھے تسانی سے مجھے مانی کھائی حفصہ دی رہ جی رہے جے حفصہ دی اگر مانی بولے تو مجھے رہ جی رہے دیکھا دی ماں مانی پہ بچائیے مجھے کہا وہ دی کبھے بچایا دیر دی رہی ماں چھو کہا حفصہ دی مانی کبھی سے مجھے پہنچ دی وہاں کھائی دا مجھے کھوڑا کھائی دا وہ مانی آتی لگا کہی مجھے بھائی پہ جو بار مجھے جلدی جلدی رنج حفصہ دی مانی مانی کھائی دی دی انہ کے مانی پھرو دے تو مانی مانی کری پولی مانی مانی بیدی بیدی کہ سانی جنگ کھائی دا مونی مانی پوچی بیدی سانی مونی مانی کھائی دا اب ماشا فرمتی مجھے مانی مانی کرو دکھتے ہونی حفصہ کے مانی کے دھرو دے مانی مانی کری پولی کہ حفصہ دی مانی روش کو جو نبی سے رونے بابا کو دیکھے جلدی جلدی میں آیا فرمتا تیری گرانا رہے تیر چیسے ہی حفصہ کے مانی مونی اچھی ماں کے جانی مانی دھرو دے تو مانی کری پولی مارو ہاتھی میرے جانی مانی یہ کہوا سائن جا فرماتا دے دبرا شانی مانی تو جانی مانی کہوا سائن ماں جانی مانی کہوا آنا فرماتا ماں محمد کروا جے کو جانی مانی گردی کا دعا کروا محمد نے فرما فرماتا دو آیا سائن جا ماں جو کہو کہ حفصہ کی مانی چاہتا کی سونا ہلے کے دلیل تھی ماں ہو کے وقت ہے مجھے جو خامنے جو کریں پیا پاہ فرمہ کا تو جلائی و فیصلوا تو ماں محمد تو کہ نمہ خامنے جو گیا جو مجھے سو سے رحمت لعالم دیا یہ لگت جو پہنچے جلال رحمتا کہ پراولا برامتا ذات رفا یہ بھی جنگ لگی جہاں میں اللہ نبی سے یہ فتح کریں گے شام تھی سانجا رات سمجھا سنی رات سفر میں شروع تھی اچھی کرے سفر کردے کردے کچھنی مجھن تھی بھائی نبی سے فرمان پانے گیا ملن پہنے کل جنگ کے وجہ آدمی ہو رات سنی رات سفر میں ہو ہاں دھگی پیار کچھنی مجھن تھی بھائی یا کیلوں نے جنے رکھتے ہو اب آشکیت میں کیلوں نے جنے بھائی مانا کچھنی مجھن تھی بھائی
باقی کیتا من سبوج نرکتا آنا حدیث میں زرزر دلد السبخاتو تمنا و رزقہ السبخاتو تمنا و رزقہ سبوجی نر رزق کے بد کر دیا نہ کبھی آسموجی نر سخت شریعت میں منع کر ہیکران ریمان پر کون سلطان یا بجان منع کر باقی کیلو لوگ کچھنی کر جن دے در دی وجن یا یارا دیمانے میں دیا لکھر کر دیا وہ لکھر کر تو شہید تو سخت ہو جاؤ جاؤ نبی سے کہا سمانا جا کرتا کر دے پر دیا لکھر بتا کر کیلو لے والی لکھر کرتا فرمان اس آسر کے اتنام بنے کر کے وقت محمد بیا لکھر کر کے نبی سے جن بڑھ جے ہٹھام ونی آرامی کیا تروار کے تب لگے لڑکائے کر لکھوں ہینا گوش کافر ہوئے اور سندالوش ہی حاصل سکت ہوئے جے کو مسلمان کے بھرکان ولی دو گو وہ بھر سبا بھر جو آئے ہو اسے تشکی سے جنت بھر جے بھر جے ٹھام آرامی ہنے آستے آستے جی کرے تلوار کھائیں کرے نبی سنگی سامو صدیق رہ چھو لگا وہ بے گھنگر آرام آجا گو نبی سنگی آرام آجا گیا وہ بھر سبا بھر تلوار صدیق رہ چھو لگا وہ بے گھنگر خدا ہانے مولا تو بے پیر بچائی دو نبی سنگی رہ دفاعی رہ چاہتا اللہ نبی سنگی رہ دفاعی رہ چاہتا کافر کے دکھیں بچی نہیں جد دے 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 کافر کا سلوار ہے چکری پہیر بری دبیو دبیو کھرنا بنی جو کرو تو اسی دن سکے جو سائن جنب جی کے سلوار کھڑی کرے صدیق رے فرماتا کافر اور سب آنے پھولا بسیم مہاتوں کے پیر بچائی دو کافر کا میں مدر کو رکھا یہ جمعہ بجے تجھے اللہ کو بے بچائی دو واللہ ماں کے بھی بچائی دو نبی سنگو ساتھ مجھے اللہ جلالو کھئیو پیر ماں کو بے ماں ہو پیر کو تلوار کے سنجز پر یوشلائی ہو کافر چلو کو ماں کے ماں ہو لو کر پیرو ماں کے پرموں پر آسلوئی پر ہو تر پرموں پری مسلمان جی دو آئے قرآن کی جیٹو بھرما آر سنزاکر اللہ رحمت للعالمین کولو کیا سلام دیو رحمت دیو تان مولانا مصری دیو دی نبی صحیح فرمان دا خلی کی قیمت کر ماں محمد دو کی قیمت لیا تو جا بچا بکھا ہے دہر جا بچا بکھا ہے سبحان اللہ حضور گا ریا ترکا پروش آجا لگو جیسے ماں خلی نبی بلگو اب آپ ملا پہ بولا ایمان آرہو جہاں ماں نام کو پشا کیا دو یہ تکھتی آ پر پیغمبر سے اندھے صرف قربان کریں ایمان آرہو جہاں تو صرف قربان کریں ہاں آج درمیان میں ماں ایمان آرہو جی دار جو کہا نبی سے جی دربار میں بارہ سال جو شوک ہوئے چھوا بارہ سال جو شوک ہوئے ایمان آرہو جی دار جو کتاب اللہ علیہ جو دسے زبیر کو نجل آل ہوا چانہ رہا دبا زبیر کا رہو دس سائن جو نظر کس تکاوڑ جنے چھوا حکم گاڑیوں تروار کا لے کر یہ فکرے کری مزے کری لٹو ہری تروار کے سفا کری سائن جو نظر مانگا دے دیا کہتے کاوڑ کہی تھی حکم گاڑی جنے کنی تھی تروار کے کری یہ فکرے تو کری مزے تو کری کہتے کاوڑ کہی تھی نڑو زبیر جدو سنگار مجھو گھر میں مامانی کھا مارے بیٹے دائیو تکا ہوتو محمد کریم کے شہید پہ واہ مارے بیٹے دائیو تکا ہوتو کہ مانی نوریم ماں مانی شدے تلوار کھنی کرے آئے وہاں تک کبھی سے کیا خوشاں تکے آن وہ کڑا کا پرنے جے تو محمد کریم کے شہید پہ واہ کمانے جو گردنی نایا ماں پانچ تیا پلو کیا فضلو اٹھاں بھٹی بنی مانی کاما یہ جو گال کے دلگی سے بسما کر دو بے رکھیڑی تو گال کریں ماں محمد زندہ بیٹھوانا ماں محمد جیلو بیٹھوانا یا کری تو گال کریں جیسے خدا جو قسم آسا پانچے کلسا پانا بدو یہ جوائے تاکہ کافر تو محمد کریم کے شہید پیوار تری دلوان کریں ماں تدبی سے کافر شاکت کیا کرا کافر لے کمان جو گردن نایا پانچ کیا پلو کیا بھوٹی منی مانی کامار بیرہ جو گال کے دلگی سے قسمان تر دیر ری ماں محمد تو کے چواتو کمان زندہ ماں جیروان بھائی دیس
ساری ذات کا پروان اے دوتے ماں محمد کریم تو کے پیار ہوایا زبیر تو بھی ماں محمد کے پیار ہوا اج ماں محمد کو سوال کرے اپو اگے جل تمے نوے دنیا تو کے پاں سگن جل تمے بچی دی اللہ
اللهم صل على محمد.